नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला ने फरमाया, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब, बेशक दिलों को सुकून इत्मीनान मेरे ज़िक्र से मिलता है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिवायत का माफ़हूम है कि अल्लाह ताला फरमाता है, जो मेरे साथ मशगूल होता है मैं उसको तमाम तर और लज़्ज़त को ज़िक्र में मज़कूर कर देता हूँ। यानी लज़्ज़तों को ज़िक्र के अंदर उसको मज़कूर, यानी उसको ज़िक्र में लज़्ज़त आना शुरू हो जाती है, मज़ा आता है ज़िक्र में। अब ज़िक्र दो तरीके से होता है, एक ज़िक्र बिलजहर, एक ज़िक्र बिल सहरी कहते हैं, जहरी और सहरी। सूफिया ने जहरी भी किया, सहरी भी किया। अब हम सहरी ज़िक्र की तरफ आते हैं, और हम जब सहरी ज़िक्र करते हैं तो अल्लाह पाक ने फरमाया कि जो मुझे दिल में याद करता है मैं उसको दिल में याद करता हूँ। जो मुझे लोगों के मजमे में याद करता है मैं उसको इससे बड़ी मजलिस में, यानी फ़रिश्तों की मजलिस में याद करता हूँ। ये रिवायत है पूरी। तो जिस्म है, जैसे ये जिस्म, अल्लाह पाक ने इस जिस्म को हमारा ये जिस्म, इसको अल्लाह पाक ने ज़मीन से, खाक से बनाया। रूह अल्लाह का अमर है, आलिम बाला से आई है। जिस्म की खुराक है, जो हमारा जिस्म है इस ज़मीन से ही पैदा होता है। अनाज, फल और जो है ना फ्रूट, सब्ज़ियाँ, नबातात, ये इसमें से पैदा होते हैं। इससे जिस्म खाते हैं, हमारा जिस्म फरवा होता है। रूह आलिम बाला से ही अल्लाह का अमर है, इसकी ग़िज़ा ज़िक्र है, अल्लाह का कलाम, अल्लाह का ज़िक्र, अल्लाह का ध्यान। तो ये जो हम ज़िक्र लतीफ़ों पे करते हैं, सूफिया ने जो किया है इसके ऊपर, तो जैसे दिल पर, रूह पर, सिर, खफ़ी, अख़फ़ा, नफ्स, सुल्तानुल अस्कार, इन पर जो ज़िक्र किया जाता है इसको ज़िक्र खफ़ी कहते हैं। और इस पर बहुत सवाब है, इस पर सवाब मिलता है, अजर है। ज़बान बंद करके ज़िक्र खफ़ी सूफिया ने किया है। सलासिल के बुज़ुर्गान दीन में जो सलासिल के बुज़ुर्ग, उन्होंने इनको किया है, और वो भी ज़िक्र इसमें ज़ात का किया है। ला इलाहा इल्लल्लाह वो ज़िक्र बिलजहर भी है, और जो है ना बातनी तौर पर सिर्री जिसको कहते हैं खफ़ी, वो खफ़ी भी किया है, और इसमें ज़ात का भी किया है। तो आज मैं जो है ना आपको इसमें ज़ात का जो तरीक़ा है कि किस तरीके से हमने ये ज़िक्र करना है दिल के ऊपर, कल्ब इसको दिल कहते हैं, ठीक है। अब इसका रंग जो है ना, इसका नूर का जो रंग, जो सलासिल सोहरवर्दिया, चिश्तिया और कादरिया में इसका रंग सुर्ख़ है, ठीक है, नूर का रंग। और सिलसिले नक्शबंदिया, मुजद्दिदिया के अंदर इसका रंग जो है ना वो है खाकी मटियाला, इसका नूर आता है। दिल के अंदर बीमारियां पैदा होती है, लताइफ़ के अंदर, नफ्स के अंदर भी बीमारियां होती है, फिर उसके ऊपर मैं अलग बात करूंगा। लेकिन दिल पर बात करते हैं कि दिल जो है ना, इसके अंदर जो बीमारी पैदा होती है वो शहवत, यानी शहवत के मैंने बार बार एक चीज़ को करना, चाहना। जब इंसान अब इंसान क्या है, लज़्ज़त का ग़ुलाम है। यानी बाज़ लोग लज़्ज़त, मज़ा, ज़बान से अलग लज़्ज़त, सुनना ये अलग लज़्ज़त, आंखों से देखना अलग लज़्ज़त, इसी तरह जो है ना सूंघना ये अलग लज़्ज़त, इसी तरह जो है ना एहसास, इंसान को कहते हैं एहसास। एहसास के नाम है कैफ़ियत के, ठीक है। तो कैफ़ियत, जब इंसान को आप लज़्ज़त मिलेगी ना तो वो काम करने लग जाता है। गुनाह, सूफिया ने जो तरीके गुनाह छोड़ने के बताए हैं उस तरीके से अगर हम अस्कार करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला इसलाह भी जल्दी होगी, और अल्लाह का कुर्ब भी हासिल होगा, मरातिब भी हासिल होंगी, और सैर भी हासिल होगी। फिर इससे सैर होती है। तो दिल के विर्द करने से इसका जो लताइफ़ के अंदर जो लतीफ़े है, सबसे बड़ा लतीफ़ा कल्ब है, दिल है। तो दिल पे जब इंसान मेहनत करेंगे तो ये बार बार, यानी बार बार करने की, नेकी का काम तो बार बार करेंगे, गुनाह का काम आपसे नहीं होगा। गुनाह में लज़्ज़त है पर वक्ती, जैसे रिवायत का माफ़हूम है, आप ने फरमाया कि गुनाह में जैसे आदमी खारिज करता है तो लज़्ज़त पैदा होती है, मज़ा आता है, लेकिन उसके बाद जलन पैदा होती है। ज़िक्र के अंदर जो है ना वो जलन नहीं होती है, यानी मज़ा आता है, सुकून बढ़ता रहता है, कुदूरत ख़त्म हो जाती है, तमानियत आती है, सुकून आता है, इंतशार ख़त्म हो जाता है इंसान के। तो
تو اس طریقے سے جب آپ ذکر کرو گے تو میں آپ کو کچھ دیر اس ذکر کا طریقہ بتاتا ہوں، دھیان نصیب ہوگا اس سے جو ہے نا سیر نصیب ہوتی ہے، اللہ پاک کے جو ہے نا انوارات و تجلیات یہ بھی نظر آتے ہیں، اور جو ہے نا بزرگ ایسے اولیاء کرام بزرگان دین گزرے ہیں جو روحی طور پر، پچھلے بزرگوں تو جسمانی طور پر بھی سیر کر چکے ہیں، لیکن وہ اس ناسوت کا ذکر کر چکے، باقی روحی طور پر وہ جو ہے نا ملکوت جبروت لاہوت جا چکے ہیں۔ جسمانی طور پر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو معراج شریف حاصل ہوا، تمام انبیاء میں ولی کو نہیں ہو سکتا ہے، روحی طور پر کر سکتا ہے، وہ اللہ پاک کی رؤیت جس کو کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس دھیان میں جب اللہ پاک اس کو مثالی صورت میں یا مثل میں آ کے اس کو نظر آتا ہے، دھیان نصیب ہوتا ہے، اکیلے تنہا بیٹھ کر مسجد میں ہو یا گھر میں ہو، آپ خاموشی سے بیٹھ کر دل کے اوپر، یہ جو بایاں پستان ہے اس کے نیچے دل ہے، قلب، اس کے اوپر آپ نے آنکھیں بند کرنی ہے، توجہ کو، آپ کی توجہ جیسے خیالات آتے ہیں، آپ اس پر محنت کرو گے تو نماز میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو خشوع اور خضوع نصیب ہونا شروع ہو جائے گا۔ کوئی بھی کام کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو خشوع اور خضوع نصیب ہوگا اس میں، یعنی اچھے طریقے سے کر سکیں گے۔ جب اس صوفیہ کے طریقے سے آپ ذکر کرو گے تو جیسے دل ہے اس کے اوپر آپ نے آنکھیں بند کر دینی ہے، ٹھیک ہے، اکیلے تنہا بیٹھ کر 5 منٹ ہو 10 منٹ ہو بیٹھ کر جو ہے نا آپ نے تصور کرنا ہے کہ میرا دل اللہ اللہ کر رہا ہے، جیسے دل کی دھڑکنیں ہیں نا، یہ دھڑکنوں میں سے آواز آتی ہے اللہ اللہ، دوسرے نہیں سنیں گے، آپ سن سکیں گے اس کو، کہ جیسے زبان اللہ اللہ کرتی ہے تو دل میں بھی ایک زبان ہے وہ بھی اللہ اللہ کرتی ہے، تو وہ آپ جب دل میں اللہ اللہ کریں گے تو لذت بڑھے گی، مزہ آئے گا آپ کو۔ تو جب انسان کو اللہ کے اذکار کے، اللہ کی عبادت کا مزہ آنا شروع ہو جائے، باطنی طور پر جب لذت آتی ہے تو پھر گناہ چھوڑنا آسان ہو جاتا ہے، پھر اس کا دھیان اس کی طرف نہیں جاتا ہے، قلب سلیم گناہوں کی طرف نہیں جاتا، نیکی کی طرف جانا شروع ہو جاتا ہے، جس کو قلب سلیم کہا جاتا ہے، قلب سلیم۔ تو بزرگ فرماتے محنت کرتے رہو کر، آئینہ بنتا ہے رگڑے لاکھ جب کھاتا ہے دل، آئینہ بنتا ہے رگڑے لاکھ جب کھاتا ہے دل، دل بڑی مشکل سے بن پاتا ہے دل۔ تو یہ دل پر جو ہے نا محنت کرے، تو میں آپ کو طریقہ سمجھاتا ہوں تھوڑی دیر، تو آپ بند کرنے میں کوئی بھی وقت روزانہ بلا ناغہ اس کو کرے، آپ مراقبے کے طریقے میں آپ کو بتاؤں، ذکر خفی، اس میں ذات اللہ اللہ، اس کا ذکر دل میں سنو اس کو، ٹھیک ہے، اس پہ ثواب ہے، لطائف پر ذکر کرے گا تو اس کے اوپر اجر و ثواب ہے، اس کو ثواب ملے گا۔ یہ ریا سے انسان بچ جاتا ہے، یہ بھی یعنی ایک آدمی خفی طور پر ذکر کرتا ہے، اس پر پھر بحث بھی ہے، ذکر جہری جو ہے نا وہ افضل ہے، ذکر خفی افضل ہے، ٹھیک ہے۔ یہ سلاسل کی صوفیہ کے اپنے طریقوں نے ان سلاسل کے طریقوں پر جو ہے نا ذکر وہ کیا ہے، بڑے بڑے علماء بھی تھے، وہ بڑے بڑے صوفیہ بھی تھے، فقہا بھی تھے، ان کے اندر اللہ نے ان کو بڑے مراتب دیے ہیں، باطنی طور پر اویسی طور پر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو یہ چیز سکھائی، بتائی کہ اس طرح ان پر کام کرو، ٹھیک ہے۔ 3 سلاسل سلسلے شاذلے کے ساتھ 3 سلاسل جو ہے نا یہ حضرت علی کرم اللہ وجہ سے امام حسن بصری سے چل کے جو ہے نا ہمارے شیخ و مرشد تک آیا، یہ حضرت علی سے چلے آئے۔ ایک سلسلہ ابو بکر صدیق نقشبندیہ مجددیہ، وہ ہمارے حضرت جو ہے نا ہمارے حضرت سید نورالزمان صاحب جو ہمارے حضرات شیوخ ہیں ان تک جو ہے نا یہ آئے، میں نے نام بتائے ہیں آپ کو۔ تو یہ سلسلے کی جو اذکار ہے جو نقشبندیہ کا ہے نا، وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان سے ابو قاسم رحمۃ اللہ علیہ، اس کے بعد امام جعفر صادق، ان کے بعد بایزید بستامی، پھر ہمارے شیخ تک آتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ اس پہ ذکر خفی کرنا ہے، اور آپ نے تسبیح کے ذریعے بھی کر سکتے ہیں، بغیر تسبیح بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو میں آپ کو طریقہ سمجھاتا ہوں، آنکھیں بند کر کے تنہائی میں دل کی طرف یکسوئی سے تھوڑی آہستہ آہستہ دھیان ادھر ادھر جائے گا، یار فلانا کام رہتا ہے، یہ کام رہتا ہے، اور اس سے پیسے لینے ہیں، گھر میں بچے بیمار ہے، کام پہ بھی جانا ہے، سیٹ تنگ کرتا ہے، گاڑی بھی خراب ہے، یہ مختلف باتیں آئی، پھر ان خیالات کو لاؤ دل پہ، جیسے مرغی کو بیٹھتی ہے نا انڈوں کے اوپر، اس طرح دل پر بیٹھاؤ اس کو، لطیفے قلب پر اس کو بٹھاؤ، ادھر ادھر نہ جائے، پھر آپ کو دھیان نصیب ہوگا، مزہ آئے گا، اور آپ کو لذت پیدا ہوگی، ایسا سکون ملے گا، پھر آپ
گھنٹوں گھنٹوں بیٹھے رہو گے، آپ کا دل نہیں بھرے گا، اور لذت، مزہ، حلاوت ملے گی، مزہ آئے گا آپ کو۔ جس نے اس کائنات کے اندر اتنی لذتیں پیدا کی ہے، وہ خود کتنا، اس کی یاد میں کتنا مزہ ہوگا، اس کے نام میں کتنا مزہ ہوگا۔ ایسے بزرگان دین بھی ہے کہ جو اللہ کا نام لیتے تھے تو ان کا منہ میٹھا ہو جاتا تھا، فرماتے تھے ہمارا منہ میٹھا ہو گیا ہے۔ تو ہم آپ آنکھیں بند کر کے دل کی طرف متوجہ ہوں، سر جھکا لیں یا سر اٹھا کے بھی آپ کر سکتے ہیں۔ سلسلہ سہروردی کے اندر دوسرے نمبر کا سبق ذکر اسم ذات خفی ہے۔ سلسلہ قادریہ کے اندر سے سبق نمبر 17 کے اندر جو ہے نا ذکر خفی ہے، اور نقشبند میں پہلا سبق جو ہے نا یہ ذکر خفی ہے اللہ اللہ۔